بسم اللہ الرحمن الرحیم. شعبہ نے قتادہ سے حدیث سنائی، انہوں نے کہا میں نے ابو علیہ سے سنا، وہ کہہ رہے تھے مجھے تمہارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے چچا کے بیٹے یعنی حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہما نے حدیث سنائی، کہا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اسرا کا واقعہ بیان کیا اور فرمایا موسیٰ علیہ السلام گندمی رنگ کے اونچے لمبے تھے جیسے وہ قبیلہ شنو کے مردوں میں سے ہوں، اور فرمایا عیسیٰ علیہ السلام گٹے ہوئے جسم کے میانہ قامت تھے، اور آپ نے دوزخ کے داروغے مالک اور دجال کا بھی ذکر فرمایا. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ وہ ہمیں قرآن اور حدیث کو سننے سمجھنے اور اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. آمین.